نماز میں جو ہے اپنی عادت سے جمع کرائیے، ان کے لیے دعائیہ کلمہ رہ گیا تھا، میں اس کی دعا دیتا ہوں، اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے اور اس کا بہتر اجر دے. اور یہ جو ہے ایسا ایمرجنسی فنڈ ہے جو جماعت کو جو اعلان دے کے چلنے میں آگے بہت ہی مددگار ثابت ہو رہا ہے. آج یہ سمجھ آ رہا ہے لوگوں کو تو آگے وقت بتائے گا، الحمد للہ اس کی ابتدا تو ہو گئی ہے. اور خاص طور سے میں ان نوجوانوں سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ جو ہمارے وبائیں مغربی اور مہاجرین کی جو نہ اولادوں میں سے ہیں، جماعت کے کام میں آپ دنیا میں کہیں بھی رہیں، دنیا کی کسی مسجد کسی خطے میں رہیں، لیکن جماعت کے کام سے جو ہے اپنے آپ کو جوڑے رکھیں. تب سے دام میں گر میں قدر میں سخن، مطلب یہ کہ میرا مالی عادت ہو سکتی ہے تو اس میں، اور آپ کے قدم سے قدم ملا کے چلنے میں ہے تو اس میں، یا پھر جو ہے نا اخلاقی طور پر جو ہے جس کو مارل سپورٹ کہتے ہیں وہ بھی بہت بڑی جو ہے نا اہمیت ہوتی ہے. اسی کے یہ مارل سپورٹ ہی کی بنیاد پر حکومتیں بنتی ہیں اور بگڑتی ہیں. آپ جو ووٹ جو دیتے ہیں یہ آپ کے اخلاقی تائید ہے، آپ جس کو اچھا سمجھتے ہیں وہی جا کے جو ہے نا آپ کے عوام میں بیٹھتا ہے. تو اس طرح جو ہے آپ لوگ اپنے آپ کو لاتعلق مت رکھیے، غنیمت جان لو مل بیٹھ ہوئے کو جدائی کی گھڑی سر پر رکھیے. چلیے تیسری رکعت تیسری تکبیر.